Thank you.
پچھلے 40 سال جس تخت و تاج کی ہم نے خدمت کی اور حفاظت کی آج آج اسے شر پسند رعایا کی طرف سے شورش کا خطرہ لاحق ہے اس سے پہلے کہ شر پسند رعایا ہمارے سروں پر سے حضور شاہ عالم کا سایہ اٹھ جانے کا فائدہ اٹھا کر کوئی شرنگ ایسی برپا کرتے ہیں ہمیں چاہیے کہ ہم فوراً یکجا ہو کر تخت و تاج کسی چلی اور قابل شخص کے ثبوت کر دیں جو ہماری اور ہماری سلطنت کی ضروریات سمجھ سکے بات تو ادھر ہی معلوم ہوتی ہے غم کی اس گھڑی میں ہمیں فوری طور پر فیصلہ کرنا ہوگا اب یہ ناگزیر ہو چکا ہے ارے حضور اپنے شاہِ عالم میں اولاد تو نہیں تھے ان کی سلوٹی بیٹی لیکن حضور بیٹیاں تھوڑی تخت و تاج کی وارث ہوتی ہیں جی حضور حضور تو پھر کیا اچھا ہو اگر اپنے مفتی صاحب ان سے اس مسئلے پر کوئی رائے لے لی جائے تو اپنے مشیر خاص مفتی صاحب کی کیا ضرورت ہے ارے وہ مجھے ہے محترم عزیز آجر روز قیامت خدا کو بھی تو منہ دکھانا ہے نا مفتی صاحب کو حاضر کیا جائے مفتی صاحب حاضر ہو آدھاوت کہتی ہیں آئیے مفتی صاحب آئیے مفتی صاحب ہم پر سب پر آپ پر بھی قیامت ٹوٹ پڑی ہے قیامت قیامت محترم وزیر مملکت کائنات میں ہر شے کا وقت متعین یعنی ہر واقعہ اپنے مقرر وقت پر ہی رونما ہوتا ہے اس روح سے قیامت کا قیامت سے قبل آنا ناظر خلاف توقع ہے بلکہ خلاف شریعت بھی ہے ارے مفتی صاحب آپ کو ہم سب کے چہروں سے اندازہ نہیں ہو رہا کہ ہم اس قیامت کی بات کر رہے ہیں اے بھائی چہرے کیسے چہرے پہلے یہ بتلائیے کہ چہرے مردانا ہے حسانانا ویسے یہ چہرے کسی نئی قریب کی صورت میں نازل تو نہیں ہوئے ارے یار مفتی صاحب مفتی صاحب ہوا دراصل کچھ یوں ہے کہ اپنے شاہِ عالم شاہِ عالم انتقال فرما گئے ہیں Oh!
Let's do it.